شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ شیخ مرتضی انصاری رحمۃ اللہ علیہ اٹھارہ ذوالحجہ عید غدیر کے دن سنا بارہ سو چودہ ہجری کو ایران کے شہر دسفول میں پیدا ہوئے ان کے والدین نے ان کی تاریخ ولادت عید غدیر کے دن ہونے کی وجہ سے ان کا نام مرتضی رکھا ان کا نصب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ و وسلم کے جلیل القدر صحابی جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے جا ملتا ہے ان کے والد محمد امین ایک پرہیزگار عالم اور دینی مبلغ تھے اور ان کی والدہ شیخ شمس الدین انصاری کی بیٹی تھی آپ ایک پرہیزگار اور متعبد خاتون تھیں اور آپ نے نماز شب کو آخر عمر تک ترک نہیں کیا زندگی کے آخر میں وہ نابینا ہو گئی تھیں اس لیے شیخ انصاری ان کے لیے نماز تہجد کے مقدمات فراہم کرتے تھے حتیٰ ضرورت کے موقع پر ان کے لیے وضو کا پانی بھی گرم کرتے تھے شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ کی ولادت سے پہلے ان کی والدہ نے ایک رات حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کو عالم رویہ میں دیکھا کہ سونے کی ملما کاری شدہ ایک قرآن انہیں دیا تعبیر خواب کے ماہرین نے اس کو ایک بلند پایا اور سال فرزند سے تعبیر کیا آپ سے نقل ہوا ہے کہ آپ ہمیشہ کوشش کرتی تھی کہ اپنے بچے کو دودھ پلاتے وقت باوضو رہیں آپ نے صنا بارہ سو اناسی ہجری میں نجف اشرف میں وفات پائی شیخ انصاری رحمت اللہ علیہ بچپن ہی میں قرآن اور اسلامی تعلیمات سے آشنا ہو گئے قرآن اور ادبیات عرب کے بعد انہوں نے فقہ اور اصول اپنے چچازاد بھائی شیخ حسین انصاری سے حاصل کی اور جوانی کی عمر میں ان دو علوم میں اشتہاد کے درجے تک پہنچ گئے تقریباً بیس سال کی عمر میں اپنے والد کے ہمراہ اطبات علی یاد کی زیارت کے لیے عراق کا سفر کیا جہاں علامہ مجاہد سے آشنا ہو گئے اور ان کی اسرار پر کربلا میں ہی مقیم ہوئے شیخ انصاری رحمت اللہ علیہ نے کربلا میں قیام کے دوران علامہ مجاہد اور شریف العلماء کے دروس میں شرکت کی اور ان سے بہت زیادہ استفادہ کیا اس کے بعد والی بغداد کی جانب سے کربلا پر حملہ کرنے کے سبب شیخ انصاری عراق سے ایران واپس تشریف لے آئے لیکن ایک سال کے بعد دوبارہ کربلا تشریف لے گئے اور تقریباً دو سال تک دوبارہ شریف العلماء کی شاگردی اختیار کی اس کے بعد نجف اشرف نے ایک سال تک شیخ موسا کاشف الغطہ سے استفادہ کیا پھر اس کے بعد دوبارہ ایران واپس آ گئے اس بار انہوں نے تین یا چار سال کی مدت تک کاشان میں بلند پایا عالم دین ملا احمد نراقی رحمت اللہ علیہ کی شاگردی اختیار کی کاشان میں درس و تدریس کے دوران اسفہان میں حجت الاسلام شفتی سے ملاقات کی آخر کار شیخ انصاری سنہ بارہ سو انچاس ہجری کو دوبارہ نجف اشرف مشرف ہوئے اور کئی سال تک شیخ علی بن جفر کاشف الغطہ کی شاگردی کیوں وہ اجتہاد کے عظیم درجے تک پہنچ گئے شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ شیخ انصاری کے نام سے معروف ہوئے آپ تیروی صدی کے شیعہ فقہ میں سے تھے اور صاحب جواہر کے بعد مرجعیت عامہ کے منصب پر فائز ہوئے شیخ انصاری کو خاتم الفقہ و کا لقب دیا گیا تھا انہوں نے علم اصول میں جدید روشوں کو متعارف کرتے ہوئے علم فقہ کو ایک نئے مرحلے میں وارد کیا رسائل اور مقاصد محرمہ ان کی اہم ترین کتابوں میں سے ہیں یہ کتابیں شیعہ ہو ذات علمیہ کے درسی نصابوں میں شامل ہیں ان کے بعد آنے والے علماء ان کے پیرو اور شاگرد محسوب ہوتے ہیں ان کی کتابیں بھی محقق ہی علامہ ہے اور شہید اول کی کتابوں کی طرح ہمیشہ محققین کی توجہ کا مرکز بنی رہی ہیں اور بہت سارے محققین نے ان کتابوں پر حاشے بھی لکھے ہیں شیخ مرتضی انصاری رحمۃ اللہ علیہ نے اٹھارہ اس ثانی ثنا بارہ سو اکاسی ہجری کو نجف میں وفات پائی اور حرم امیر المومنین علیہ السلام میں دفن ہوئے شیخ مرتضی انصاری رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے بے شمار واقعات نقل ہوئے ہیں جن میں سے بعض کا ہم یہاں ذکر کرتے ہیں شیخ انصاری اور سعید العلماء زندگی کے آخری دنوں میں مرحوم صاحب جواہر نے نجف اشرف کے بزرگ علماء پر مشتمل ایک مجلس تشکیل دینے کا حکم دیا صاحب جواہر کی موجودگی میں مجلس تشکیل دی گئی اس وقت شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ موجود نہیں تھے صاحب جواہر نے حکم دیا کہ شیخ مرتضی انصاری کو بھی حاضر کیا جائے بڑی کوشش کے بعد شیخ مرتضی انصاری حرم امیر المومنین علیہ السلام کے ایک گوشہ میں روبا قبلہ صاحب جواہر کی صحت و سلامتی کے لیے دعا کرتے نظر آئے جب ان کی دعا ختم ہوئی تو انہیں اس مجلس کے بارے میں بتایا گیا صاحب جواہر نے شیخ کو اپنے سرہانے بٹھایا اور ان کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے سینہ پر رکھ دیا اور فرمانے لگے اب موت میرے لیے لذت بخش ہوگی اور پھر حاضرین کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا میرے بعد یہ شخص تمہارے مرجع اور رہبر ہیں اس وقت شیخ مرتضی انصاری سے فرمایا اپنے احتیاط کو کم کرو اور زیادہ سختی مت کرو کیونکہ دین اسلام آسانی پر مبنی دین ہے مجلس کو ختم ہوئی زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی کہ صاحب جواہر کا انتقال ہو گیا اب امت کی رہبری کی ذمہ داری شیخ مرتضی انصاری پر تھی آپ کے عالم ہونے کی تصدیق چار سو مسلم مجتہدین نے کی تھی اس کے باوجود اپنے نے فتویٰ دینے اور مرجا قبول کرنے سے اجتناب کیا اور ایران میں مقیم کربلا کے اپنے ہمدرد ساتھی سعید العلماء مازن کو خود پر مقدم رکھا اور ان کی طرف اس مضمون پر مشتمل خط لکھا جب آپ کربلا میں تھے اور ہم شریف العلماء سے استفادہ کرتے تھے اس وقت آپ کی سمجھ بوجھ اور قصب فیض مجھ سے زیادہ تھا اس لیے آپ کا نجف اشرف آنا اور اس امر کو قبول کرنا زیادہ مناسب معلوم ہوتا ہے سعید العلماء نے ان کے جواب میں لکھا جی ہاں لیکن اس عرصے کے دوران آپ حوض علمیا میں تدریس اور مباحثہ میں مصروف رہے ہیں اور میں لوگوں کے مسائل میں مبتلا رہا ہوں اس لیے مجھ سے زیادہ آپ اس چیز کے لیے مناسب ہے خط کا جواب ملنے کے بعد شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ امیر المومنین علیہ السلام کے حرم متحر میں گئے اور اس عظیم امام سے اس عظیم کام میں مدد طلب کی اور غلطیوں سے حفاظت کا تقاضا کیا شیخ انصاری کا گریا حرم امیر المومنین علیہ السلام کے ایک خادم کہتے ہیں معمول کے مطابق میں حرم متحر کے چراغ روشن کرنے کے لیے طلوع فجر سے ایک گھنٹہ پہلے حرم متحر کی طرف روانہ ہوا جب وہاں پہنچا تو اچانک امیر المومنین علیہ السلام کے پاؤں کی طرف سے گریا کی دردناک آوازیں آنے لگے مجھے بہت تعجب ہوا خدایا یہ کس کی آوازیں ہیں اتنی پردرد آواز سے کون رو رہا ہے کیونکہ رات کا یہ وہ وقت تھا جب عموماً زوار زیارت کے لیے نہیں آتے تھے یہ باتیں سوچتا ہوا میں آہستہ آہستہ آگے بڑا اچانک میں نے شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ کو دیکھا آپ اپنا چہرہ ذریع متحر پر رکھ کر اس طرح گریا کر رہے تھے جس طرح ماں اپنے جوان بیٹے کی لاش پر گریا کرتی ہے آپ اپنی دزفولی زبان میں امام علیہ السلام سے مخاطب ہو کر کہہ رہے تھے اے میرے آقا، اے میرے مولا اے ابل یا امیر المومنین یہ ذمہ داری جو اس وقت میرے کاندھوں پر عائد ہوئی ہے یہ بہت مشکل اور مہم ذمہ داری ہے آپ کی بارگاہ میں میری درخواست ہے کہ خطاؤں اور اپنے وظیفہ پر عمل نہ کرنے سے میری حفاظت فرما اور ناخوشگوار حوادث کے طوفانوں میں ہمیشہ میری رہنمائی فرما ورنہ میں اپنی اس ذمہ داری سے فرار ہو جاؤں گا اور اسے قبول نہیں کروں گا ماں کا احترام اور ان کا استخارہ عراق سے ایران واپس آنے کے کچھ عرصے بعد شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ نے ایران کے دوسرے علماء سے قصب فیض کی خاطر مختلف شہروں کا سفر کا ارادہ کیا لیکن شیخ انصاری کی والدہ جس نے کافی عرصہ بعد بیٹے کو اپنے پاس پایا تھا نے شیخ کو اس سفر کی اجازت نہیں دی شیخ انصاری نے والدہ کے احترام میں کچھ مدت کے لیے اس سفر کو مؤخر کیا تاکہ والدہ کو راضی کیا جا سکے کافی گفت و شنید کے بعد شیخ انصاری کی والدہ استخارہ کرنے پر راضی ہو جاتی ہے اور جب قرآن سے استخارہ نکالتی ہیں تو یہ آیت ظاہر ہوتی ہے سورہ قصص آیت سات اور ہم نے مادر موسا کی طرف وہی کی کہ اپنے بچہ کو دودھ پلاؤ اور اس کے بعد جب اس کی زندگی کا خوف پیدا ہو تو اسے دریا میں ڈال دو اور بالکل ڈرو نہیں اور پریشان نہ ہو کہ ہم اسے تمہاری طرف پلٹا دینے والے اور اسے مرسلین میں سے قرار دینے والے ہیں اس کے بعد شیخ انصاری کی والدہ کی دل کو قرار آ جاتی ہے اور وہ شیخ انصاری کو سفر پر جانے کی اجازت دے دیتی ہے شیخ صاحب اور آپ کی والدہ شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ کی عادت تھی کہ آپ جب درس پڑھانے کے بعد واپس آتے تھے تو والدہ کے پاس جا کر ان کی دلجوئی کے لیے ان کے ساتھ بات چیت کرتے تھے ان سے گزشتہ لوگوں کے حالات پوچھتے تھے اور انہیں ہنسانے کے لیے ان کے ساتھ مذاق کرتے تھے اور پھر مطالعہ اور عبادت کے کمرے میں چلے جاتے تھے ایک دن شیخ صاحب اپنی والدہ سے کہنے لگے کیا کہ آپ کو میرا بچپن یاد ہے جب میں مقدمائی علوم پڑھتا تھا اس وقت آپ مجھے گھر کے کام کاج کے لیے ادھر ادھر بھیجتی تھی میں درس و مباحثہ سے فارغ ہونے کے بعد آپ کا وہ کام کر کے جب گھر آتا تھا تو آپ غصے سے کہتی تھیں تمہارے ان کاموں سے ایسا لگتا ہے کہ گویا میرا کوئی بیٹا نہیں ہے کیا آج بھی آپ کو ایسا لگتا ہے آپ کی والدہ مذاق کرتے ہوئے کہتی تھیں جی ہاں آج بھی اسی طرح ہے کیونکہ اس زمانے میں آپ گھر کا کام کاج نہیں کرتے تھے اور آج عظیم مقام پر پہنچ گئے ہیں اور وجوہات شریعہ کے استعمال میں احتیاط کرتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں سختی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. شیخ کی والدہ کا اعتراض شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ کے ایک بھائی تھے ان کا نام شیخ منصور انصاری تھا وہ بہت بڑے دانشور تھے لیکن مالی لحاظ سے فقیر اور تنگ دست تھے ایک دن ان کی والدہ کو ان کی اس حالت پر ترس آ گیا اور وہ شیخ مرتضی انصاری کے پاس آ کر کہنے لگی آپ جانتے ہیں کہ آپ کے بھائی منصور پر اہل خانہ کا بوجھ ہے اور وہ تنگ دستی کی زندگی بسر کر رہا ہے اسے جو آپ ماہانہ وظیفہ دیتے ہیں وہ اس کی ضروریات زندگی کے لیے کافی نہیں ہے آپ کے پاس بہت مال ہے چاہیں تو دوسروں سے زیادہ اس کی مدد کر سکتے ہیں شیخ صاحب بہت غور سے والدہ کی باتیں سنتے رہے جب ان کی بات مکمل ہوئی تو آپ نے وجوہات شریا کے کمرہ کی چابی اپنی والدہ کی خدمت میں پیش کی اور نہایت ادب و احترام کے ساتھ ان سے کہا امی جان چابی لو اور جتنی رقم چاہیے منصور کے لیے اٹھا لو لیکن ایک شرط ہے تمہارے اس کام کے لیے میرے ذمے کوئی ذمہ داری نہیں ہوگی اور اس کا وزن آپ کے کاندھوں پر ہوگا اور آپ خود اسے اٹھا لیں گی میرے پاس فقرا اور مساکین کا مال ہے یہ مال ان کے درمیان برابری کی بنیاد پر تقسیم ہوتا ہے تمام فقرا کنگھی کے دانتوں کی طرح برابر ہیں اور ان میں کوئی فرق نہیں اور نہ ہی کوئی کسی پر برتری اور فضیلت رکھتا ہے امی جان منصور کے لیے جو اضافی رقم آپ اٹھا رہی ہیں اگر قیامت کے دن آپ کے پاس اس کا جواب ہے تو جو جی چاہے کرو لیکن یاد رکھو کہ آگے بہت سخت دقیق اور خوفناک حساب و کتاب ہے اور اس میں نرمی نہیں ہوگی شیخ صاحب کی والدہ صاحب تقوا و فضیلت خاتون تھیں اور ان میں خوف خدا پایا جاتا تھا اس لیے انہوں نے یہ بات سنی تو خوف خدا سے ان کا جسم لرزنے لگا اور وہ اپنی اس بات پر خدا کی بارگاہ میں توبہ کرنے لگے اور چابی اپنے فرزند کے ہاتھ میں دے دی اور منصور کی تندستی کو بھول گئیں بستر ڈھانپنے والی بڑی چادر کہتے ہیں کہ ایک دن شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ کی اہلیہ نے آپ سے گھر کے بستروں کو ڈھانپنے کے لیے بڑی چادر خریدنے کا تقاضا کیا لیکن شیخ صاحب نے کثرت تقوا اوپر ہزگاری کی وجہ سے ان کی اس درخواست پر عمل نہ کیا شیخ صاحب کی اہلیہ کو دوست و احباب کی نظروں کے سامنے گھر کے ایک کونے میں بستروں کا بغیر چادر کے پڑا رہنا دکھ دیتا تھا جب وہ شیخ صاحب کی موافقت سے مایوس ہو گئیں تو انہوں نے گوشت کی خریداری میں احتیاط سے کام لینا شروع کیا اور تین سیر کے بجائے ڈھائی سیر گوشت کی خریدنے لگیں کچھ عرصہ اس طرح کرنے سے ان کے پاس خاصی رقم جمع ہو گئی اور انہوں نے اس رقم سے ایک بڑی چادر خرید لی شیخ صاحب نے جب گھر میں چادر دیکھی اور آپ کو چادر خریدنے کی کیفیت معلوم ہوئی تو آپ افسردگی سے کہنے لگے مجھے بیت المال کی کچھ رقم بغیر مقصد کے خرچ ہونے پر افسوس ہے میں سمجھ رہا تھا کہ گوشت کی کم ترین مقدار تین سیر ہے جس کے ذریعے ہم اپنی زندگی بسر کر سکتے ہیں اب معلوم ہوا کہ میری سوچ غلط تھی اس کے بعد شیخ صاحب نے حکم دیا کہ اس چادر کو واپس دکاندار کے حوالے کیا جائے اور آئندہ تین سیر کے بجائے ڈھائی سیر گوشت خریدا جائے شیخ مرتضی انصاری کی قناق شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ کی بیٹی نقل کرتی ہیں ان کے بچپن میں جب میں اسکول میں پڑھتی تھی اس وقت رسم تھی کہ بعض اوقات طالب علموں کے دوپہر کا کھانا اسکول میں لایا جاتا تھا اور تمام طالب علم اپنے استاد کے ساتھ کھانا کھاتے تھے ایک دن میں نے اپنی والدہ سے کہا تمام گھروں سے کھانوں سے بھرے تشت آتے ہیں اور آپ میرے لیے صرف روٹی اور سلاد بھیجتی ہیں اس سے مجھے بہت شرمندگی ہوتی میری یہ بات شیخ صاحب نے سن لی جس سے ان کے چہرے کا رنگ تبدیل ہو گیا اور آپ فرمانے لگے آئندہ اس کے لیے صرف روٹی بھیجا کریں تاکہ اسے روٹی اور سلاد کا ذائقہ پسند آئے شیخ مرتضی انصاری اپنے زمانے کے واحد شیعہ مرجا تقلید تھے اس کے باوجود جس دن آپ کی وفات ہوئی اور جس دن دسفولی فقیر طالب علم کی صورت میں آپ نجف اشرف تشریف لائے آپ کے ان دونوں زمانوں میں کوئی فرق نہیں تھا آپ کا گھر فقیر ترین انسان کے گھر کی طرح تھا اور آپ فقیرانہ زندگی بسر کرتے تھے ایک شخص نے آپ سے کہا آغا آپ بہت باکمال ہیں آپ کے پاس وجوہات شریعہ کی اتنی ساری رقم آتی ہے پھر بھی آپ اس رقم میں تصرف نہیں کرتے شیخ صاحب نے اس سے کہا اس میں میرا کیا کمال ہے وہ شخص بولا اس سے بڑا کیا کمال ہو سکتا ہے اس پر آپ نے فرمایا میرا وہی کام ہے جو کام گدھوں کو کرایہ پر دینے والے کاشان کے لوگ کرتے ہیں وہ اسفہان جاتے ہیں اور پھر واپس لوٹ کر آتے ہیں کیا تم نے کبھی دیکھا ہے کہ کاشان کے گدھوں کو کرایہ پر دینے والے جن لوگوں کو اسفہان سے سامان خریدنے کے لیے پیسے دیے جاتے ہیں انہوں نے اس میں خیانت کی ہو وہ لوگ امین ہوتے ہیں یہ مسئلہ اتنا مہم نہیں ہے جتنا آپ لوگ اسے مہم سمجھ رہے ہیں یہیں سے ہم اندازہ لگائیں کہ مرجا ذرہ برابر بھی اس عظیم انسان میں اثر انداز نہ ہوئی شیخ مرتضی انصاری کی بیٹی کا جہیز جس وقت شیخ صاحب اپنے بھتیجے شیخ محمد حسن انصاری سے اپنی بیٹی کی شادی کر رہے تھے اس وقت الحاج محمد صالح قناجو بغداد میں آپ کے وکیل تھے نجف اشرف آئے اور آپ سے تقاضا کیا کہ آپ مجھے اجازت دیں تاکہ شادی کے تمام اخراجات میں اپنے مال سے ادا کروں لیکن شیخ صاحب نے انہیں اجازت نہ دی اور ان کی اس بات کو قبول نہ کیا آپ نے کم ترین جہیز کے ساتھ اپنی بیٹی کو رخصت کیا وفات کے وقت شیخ صاحب نے جو ترکہ چھوڑا اس کی قیمت ایرانی سترہ تومان کے برابر تھی اور آپ اتنے ہی مقروض تھے آپ کے اہل خانہ کے پاس فرش ازا بچھانے کے اخراجات نہیں تھے جس کی وجہ سے ایک مالدار شخص نے چھ دنوں تک آپ کی مجلس ترہیم اور مجلس ختم کا بندوبست کیا شیخ صاحب اور بادشاہ زادی شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ کی بیٹی کہتی ہے ایک دن ناصر الدین شاہ کی بیٹی شیخ صاحب کی زیارت اور آپ سے ملاقات کے لیے نجف اشرف میں آپ کے گھر آئے اس نے شیخ صاحب کی پیشانی پر حضرت عیسیٰ کے زہد اور حضرت یحیا کے تقوا اوپر ہزگاری کے آثار دیکھے اس نے آپ کے کمرے کی وزت دیکھی تو دل کی بات کہنے سے نہ رہ سکیں اور کہنے لگیں اگر ملا اور مستحد اس طرح ہوتے ہیں تو الحاج ملا علی کونی کیا ہے اس نے اپنی بات مکمل نہیں کی تھی کہ شیخ صاحب اپنی جگہ سے اٹھے اور غم و غصہ سے کہنے لگے تو نے کیا کہا تم نے کفر پر مبنی کیسی بات کی ہے تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ تم نے اپنے آپ کو جہنمی بنا دیا ہے اٹھو اور میرے پاس سے دور ہو جاؤ یہاں ایک منٹ بھی نہ ٹھہرو ایسا نہ ہو کہ تم پر نازل ہونے والا عذاب مجھ پر بھی نازل ہو جائے شیخ صاحب کی ان باتوں سے شہزادی رو کر کہنے لگی آغا میں توبہ کرتی ہوں مجھے معاف کر دی سمجھنے میں مجھ سے غلطی ہو گئی ہے آئندہ ایسی غلطی نہیں کروں گی شیخ صاحب نے ان کی غلطی کو معاف کیا اور فرمانے لگے تم کہاں اور ملا علی کونی کے بارے میں تیرا اظہار نظر کرنا کہاں شیخ مرتضی انصاری کی نظر میں وجوہات شریعہ جس زمانے میں شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ رہبر و رہنما تھے اور آپ کے پاس پوری دنیا سے حقوق شریعہ کی رقم آتی تھی اس وقت آپ کے اہل خانہ سختیوں کی زندگی گزار رہے تھے اور انہیں مالی پریشانیوں کا سامنا تھا کیونکہ شیخ صاحب نے گھر کے اخراجات کے لیے بہت کم رقم مخصوص کر رکھی تھی اور وہ رقم آپ کے گھر کے اخراجات کے لیے کافی نہیں تھی آپ کے اہل خانہ نے یہ بات شیخ صاحب کے ایک مورد احترام علم دین سے بیان کی اور ان سے تقاضا کیا کہ آپ شیخ صاحب سے کہیں کہ وہ اپنے گھریلو اخراجات میں اضافہ کریں تاکہ گھر کے اخراجات پورے ہو سکیں اس علم دین نے شیخ صاحب کی خدمت میں سارا واقعہ بیان کیا اور آپ کے سامنے آپ کے اہل خانہ کی درخواست بھی پیش کی شیخ صاحب نے اس علم دین کی باتیں غور سے سنی لیکن اسے کوئی جواب نہ دیا دوسرے روز شیخ صاحب گھر آئے اور اپنی اہلیہ سے کہنے لگے میرا لباس دھوئیں اور اس کا دھون اپنے پاس محفوظ رکھیں اور اس پانی کو زمین پر مت پھینکیں شیخ کی وظیفہ شناس متدین بیوی نے آپ کے حکم کی تعمیل کی اور شیخ صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئیں شیخ صاحب نے ان سے کہا گدلہ پانی میرے پاس لے کر آؤ جب پانی لایا گیا تو شیخ صاحب نے اپنی اہلیہ سے کہا یہ پانی تم پیو بیوی نے کہا آپ یہ کیسا حکم دے رہے ہیں میں یہ پانی کیسے پی سکتی ہوں طبیعت اس سے نفرت کرتی ہے اور عقل مند ایسا نہیں کرتے تب شیخ نے ان سے کہا میری بات غور سے سنو میرے پاس جو مال ہے وہ میری نظر میں اس گدلے پانی کی طرح ہے جس طرح تم یہ پانی نہیں پینا چاہتی اسی طرح میں تجھے جو رقم دیتا ہوں اس سے زیادہ دینے کا حق نہیں رکھتا اور میرے لیے اس سے زیادہ رقم دینا جائز نہیں ہے کیونکہ یہ اموال فقراء کے حقوق ہیں میری نظر میں آپ کے اور دیگر فقیروں کے درمیان کوئی فرق نہیں شیخ صاحب نے گھر کا فرش بیچ کر اپنا قرضہ ادا کیا ایک مرتبہ وجوہات شرعیہ میں سے تقریباً بیس ہزار تومان شیخ صاحب کی خدمت میں پیش کیے گئے آپ وہ رقم تقسیم کر رہے تھے کہ گندم بیچنے والا شخص جس سے آپ نے گندم خریدی تھی اور اس کی رقم ادا نہیں کی تھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا میں نے کچھ عرصہ پہلے آپ کو گندم بیچی تھی آپ نے ابھی تک اس کی رقم ادا نہیں کی ہو سکے تو آپ وہ رقم ابھی مجھے عنایت فرمائی شیخ صاحب نے اس سے کہا آپ مجھے مزید کچھ دن مہلت دیں اس شخص نے آپ کی بات قبول کی اور چلا گیا یہ صورتحال دیکھ کر وہاں موجود ایک عالم دین کہنے لگا آغا۔ آپ کے پاس اتنی ساری رقم ہے اس کے باوجود آپ نے رقم دینے کے بجائے اس سے مہلت کا مطالبہ کیا ہے آخر اس کا سبب کیا ہے شیخ صاحب نے فرمایا یہ تنگ دست اور بے سہارا لوگوں کا مال ہے اس مال کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں اس وقت میرے پاس اپنا قرض ادا کرنے کے لیے ذاتی مال نہیں ہے میں نے اس لیے اس سے مہلت طلب کی ہے تاکہ اس فرش کو بیچ کر اپنا قرضہ ادا کر سکوں مکتب اہل بیت سے تعلق رکھنے والے وہ لوگ جو ایران ہندوستان روس سلطنت عثمانیہ کے بعض علاقوں افغانستان اور ترکستان کے بعض شہروں میں مقیم تھے وہ ہر سال اوقاف زکوٰۃ خمس اور سہم امام وغیرہ سے مربوط دو لاکھ تومان شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کرتے تھے آپ اس رقم میں سے اپنے لیے کچھ نہیں رکھتے تھے بلکہ ساری رقم احتیاط کے ساتھ مستحق لوگوں تک پہنچا دیتے تھے ریاست عام اور نیابت امام علیہ السلام کے عرصے کے دوران آپ کے پاس صرف ایک خادم تھا اور اس کا نام الحاج ملا رحمت اللہ تھا وہ بہت متقی اور پرہیزگار انسان تھے مختصر یہ کہ یہ عظیم انسان اپنے زمانہ کے عظیم لوگوں میں سے تھے آپ علم عمل زہد و تقوا پرہیزگاری اور عبادت اور ریاضت میں اولین و آخرین کی زینت شمار ہوتے ہیں شیخ مرتضی انصاری کی توہین کا نتیجہ ایک دن شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ کربلا کی زیارت سے مشرف ہونے کے بعد بزرگ عارف الحاج سید علی شوشتری اور اپنے وسیع اور استاد ملا حسین قلی ہمدانی کے ہمراہ نجف اشرف کی طرف عازم سفر ہوئے کشتی پر سوار ہوتے وقت اتفاقاً غلطی سے شیخ صاحب نے اپنا جوتا مشایخ عرب میں سے ایک شخص کے قالین پر رکھ دیا وہ شخص شیخ صاحب کے ساتھ بہت حسد کرتا تھا اس لیے اس نے آپ کی شان میں گستاخی کی اور کہا تمام اجم خاص طور پر اہل شوشتر کے پاس نہ ادب ہے اور نہ ہی معریفت شیخ صاحب نے اس کی باتوں کو انسنا کر دیا اور اسے کوئی جواب نہ دیا الحاج سید علی نے آپ کو جواب دینے کا کہا لیکن شیخ صاحب نے کوئی جواب نہ دیا اور خاموش رہے اسی دن اثر کے وقت وہ عرب کالنج کے مرض میں مبتلا ہو کر اس دنیا سے چل بسا اور اس کی لاش کو دفنانے کے لیے کشتی سے باہر نکالا گیا شیخ مرتضی انصاری اور ضرورت مندوں کی مدد آپ غریب اور بے سہارا لوگوں کی مدد کرنا اپنے لیے ضروری سمجھتے تھے اور بچپن سے اس خدا پسندانہ کام کو انجام دیتے آ رہے تھے بہت سے مورد اعتماد لوگوں نے ہمیں بتایا ہے کہ دسفال کے محلہ حیدر خانہ میں واقع پیر محمد کے مزار میں ایک عاجز فقیر رہتا تھا اسے شیخ صاحب روزانہ اپنا رات کا کھانا دیتے تھے اور خود بھوکے سجاتے تھے یا مختصر غذا پر اکتفا کرتے تھے لول صدف کے مصنف لکھتے ہیں کہ شیخ صاحب اپنے تمام عطیات مخفی طور پر دیتے تھے اور اسے ظاہر نہیں کرتے تھے بہت سے ایسے فقرا تھے جنہیں ماہانہ اور سالانہ بنیادوں پر راشن ملتا تھا اور دینے والے کے بارے میں معلوم نہیں ہوتا تھا آپ رات کی تاریکی میں اپنا لباس بدل کر فقیروں کے دروازے پر جاتے تھے اور اپنا چہرہ چھپا کر خاندان کی ضرورت کو مد نظر رکھ کر ان کی مدد کرتے تھے آپ کی وفات کے بعد معلوم ہوا کہ غریب اور بے سہارا لوگوں کی مدد کرنے والا یہ شخص کوئی اور نہیں بلکہ شیخ مرتضی انصاری تھے آپ کو جب بھی قیمتی اور نفیس تحفے تحائف ملتے تھے آپ اپنے خادم ملا رحمت اللہ سے فرماتے تھے انہیں بازار میں جا کر بیچ آؤ اور پھر اس رقم کو فقرا اور غریب طالب علموں کے درمیان تقسیم کرتے تھے ایک بزرگ عالم دین کہتے ہیں ایک دن میں نے شیخ مرتضی انصاری رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں عرض کیا فلاں فاضل سید کی اہلیہ مریض ہے اور وہ بہت پریشان ہے اب کچھ عنایت فرمائیں. شیخ صاحب نے فرمایا میرے پاس اجارہ کی نمازوں اور روزوں کے سوا کچھ نہیں ہے میں اجرت پر دو سال کی عبادت دے سکتا ہوں میں نے عرض کیا وہ آغازادہ ہے اور بہت شریف خاندان سے تعلق رکھتا ہے اس نے کبھی بھی اس طرح کے کام نہیں کیے علاوہ ازی وہ ایک طالب علم ہے اگر یہ کام کرے گا تو اپنی تعلیم جاری رکھنا اس کے لیے مشکل ہو جائے گا شیخ صاحب نے کچھ دیر سوچنے کے بعد فرمایا یہ دو سال کی عبادت میں انجام دوں گا آپ اس کی اجرت اس سید کو دے دیں اور پھر آپ نے اپنی تمام تر مصروفیات کے باوجود ان عبادتوں کو اپنے ذمہ لیا حالانکہ آپ پر اور بھی بہت سی ذمہ داری عائد تھی جیسے تدریس لوگوں کے سوالوں کے جواب دینا نماز جماعت کی ادائیگی مریضوں کی عیادت لوگوں کے ساتھ میل جول مطالعہ تشیح جنازہ فقیروں کے پاس جانا اور اپنی ذاتی عبادات وغیرہ ان تمام مصروفیات کے باوجود آپ اس تجاری عبادات بھی انجام دیتے تھے اور اس سے حاصل ہونے والی رقم فقرہ اور غریب طالب علموں پر خرچ کرتے تھے سید علی دزفولی بہت احتیاط کرتے تھے جس کی وجہ سے انہیں محتاط کہا جاتا تھا وہ اپنے ایک رشتہ دار سے نقل کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اپنی فقیری اور تندستی کی وجہ سے شیخ صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان کے سامنے اپنی پریشانی بیان کی شیخ صاحب نے فرمایا فی الحال میرے پاس پیسے نہیں ہیں لہٰذا آپ فلا شخص کے پاس جائیں اور اس سے اجارہ پر دو سال کے نمازیں لے لیں رقم اپنے پاس رکھیں نمازے میں پڑوں گا شیخ صاحب نے ساری نمازیں اپنے ذمہ لی اور رقم اس سید کے حوالے کر دی تاکہ وہ مایوس اور دل شکستہ نہ ہو شیخ صاحب کی ایک عادت یہ بھی تھی کہ آپ ہر جمعرات کو اپنے گھر میں مجلس ازا کا انعقاد کرتے تھے اور چند فقیر اور تنگ دست لوگوں کو کھانا کھلاتے تھے شیخ مرتضی انصاری اور مال و دولت سے بے رغبتی کہتے ہیں بغداد کے بعض تاجروں نے اپنا کچھ مال شیخ انصاری کے لیے مخصوص کیا اور اسے ایک شخص کے ذریعے شیخ انصاری کی طرف نجف اشرف بھیجا ان تاجروں نے اس شخص کے ذریعے شیخ انصاری کی طرف پیغام بھیجا کہ یہ مال وجوہات شریعہ، خمس و وزکات وغیرہ میں سے نہیں ہے لہذا آپ اس کے استعمال پر اعتراض نہیں کر سکتے یہ ہمارا اپنا مال ہے ہم یہ مال آپ کو ہبا کر رہے ہیں تاکہ آپ اپنے اس بڑھاپے میں آرام و سکون کی زندگی بسر کر سکیں اور تندستی سے نجات پائیں انہوں نے مال لینے کے لیے بہت اسرار کیا لیکن شیخ صاحب نے ان کی بات کو قبول نہ کی اور فرمایا میں نے اپنی پوری زندگی فقر و تندستی میں بسر کی ہے اب اگر میں عمر کے اس اخری حصے میں مالدار اور سروت مند بن گیا اور اپنا نام فقرہ کی کتاب سے مٹا دیا اور اخری دنوں میں ان کے عجرو ثواب سے مستفید نہ ہوا تو میرے لیے افسوس ہوگا ایران کے ایک مالدار شخص نے مکہ جاتے وقت مکان خریدنے کے لیے شیخ انصاری کو کچھ رقم دی شیخ صاحب بلند اور آزاد طبیعت کے مالک تھے اس لیے آپ نے اس رقم کو اپنی ذات پر خرچ کرنے کے بجائے اس سے ایک پلاٹ خریدا اور اس پر ایک مسجد تعمیر کروائی وہ مسجد آج بھی نجف اشرف میں مسجد شیخ انصاری کے نام سے مشہور ہے وہ مالدار شخص جب مکہ سے واپس آیا تو شیخ صاحب اسے اس مسجد میں لے گئے اور فرمایا میرے لیے آپ جس مکان کا سبب بنے تھے وہ مکان یہ ہے وہ شخص شیخ صاحب کے اس خدا پسندانہ عمل سے بہت خوش ہوا اور اس زاہدوں پر ہیزگار فقی پر اس کی عقیدت میں مزید اضافہ ہو گیا